الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد حكمت بار بلن ترسل بات اللهم صل على برادران اسلامی عزیزان ایمانی اور مسلمانان حسینی سامعین گرامی آج اس وقت ساری دنیا گوش بر آواز ہے کہ منبر حسینی سے کیا پیغام آ رہا ہے ایک دنیا ہے جو لرزہ بر اندام ہے ایک دنیا ہے جو خوف زدہ ہے لیکن ایک عالم ہے جو اسی پیام منبر حسینی کو پیام حیات سمجھتا ہے ایک عالم ہے جو اسی پیام منبر حسینی کو آب حیات سمجھتا ہے اور اس میں کسی شک کی گنجائش نہیں ہے یہ کوئی مبالغہ نہیں ہے بات صرف اتنی سی ہے کہ ہمارے استعاروں کو سمجھ لیا جائے ہماری تشبیہوں کو سمجھ لیا جائے ہمارے کنائے سمجھ لیے جائیں اگر انسان سخن فہم ہے تو اس میں کسی شک کی گنجائش نہیں ہے کہ پیام حسینی پیام حیات ہے پیام زندگی ہے اس مرتبہ میرا موضوع روح پیام حسینی کی مناسبت سے مستقبل اور حسین ہے لیکن جو حضرات طبعی موضوع رکھتے ہیں شاعرانہ ذوق رکھتے ہیں ان کے لیے
گزشتہ برس کا عنوان اگر ذہن میں ہو، گزشتہ برس میں نے اسی ممبر سے اس عنوان سے گفتگو کی تھی کہ درس اسلام ہے حسین کا ذکر، اور اس مرتبہ یہ مستقبل اور حسین اگر اس کو کسی مصرعے میں ڈھالوں تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ حسن انجام ہے حسین کے ساتھ. خدا کی قسم، قرآن کی قسم، اگر کوئی مومن ہے اور اس وحی پر ایمان رکھتا ہے جو وحی محمد ابن عبداللہ پر نازل ہوا، اگر کوئی مسلم ہے اور اس نے قیام توحید کو قبول کیا ہے، اس نے کلمہ لا الہ الا اللہ صرف زبان سے نہیں اپنے پورے وجود کے ساتھ کہا ہے، تو اس کے لیے یہ ایک روشن حقیقت ہے، اس میں کوئی اغماض، کوئی ابہام، کوئی مشکل نقطہ نہیں ہے کہ حسن انجام ہے حسین کے ساتھ. اور یہ یاد رکھیے کہ یہ جملہ، یہ مصرع جو بھی ہے اس کے مخالف مفہوم کو بھی ذہن میں رکھیں، حسن اسلام حسن انجام ہے حسین کے ساتھ. اس کے معنی یہ ہیں کہ جو حسین کے ساتھ نہیں ہے اس کا انجام بخیر ہونے والا نہیں ہے. بس اگر یہ نقطہ ہم نے اہل دنیا کو سمجھا لیا ان 10 دنوں میں تو یہ ہماری ایک خدمت ہوگی بارگاہ حسنی. اس وقت پوری دنیا میں جو کیفیت ہے، انسانیت جن آلام سے گزر رہی ہے، انسانیت جن مشکلات سے دوچار ہے، پوری انسانیت، صرف عالم اسلام کی بات نہیں کر رہا ہوں، توجہ رہے کہ ہماری آج کی دنیا میں میڈیا کی کیفیت یہ ہے کہ اسے ایک سبق پڑھا دیا جاتا ہے اور وہ سبق دہراتے رہتے ہیں. آپ سمجھتے ہیں میڈیا آزاد ہے؟ میڈیا آزاد نہیں. آپ سمجھتے ہیں میڈیا میں تعصب نہیں ہے؟ میڈیا میں بہت تعصب ہے. آپ سمجھتے ہیں میڈیا میں ڈسکریمنیشن نہیں ہے؟ میڈیا میں بہت ڈسکریمنیشن ہے. اور صرف میڈیا کی بات نہیں ہے، میڈیا تو ایک انڈسٹری ہے نا، انڈسٹری میں کام کرنے والے مجبور ہوتے ہیں انڈسٹری کے مالک کی پالیسی کے آگے. تو دنیا میں اس وقت جو کیفیت ہے، پوری دنیا میں وہ کیفیت یہ ہے کہ ایک سے ایک خرابی ہر ملک میں موجود ہے، مگر میڈیا میں صرف وہ خرابیاں نمایاں کی جاتی ہیں کہ جو مسلم ممالک میں بطور خاص، ورنہ دنیا کا کوئی ملک ایسا نہیں ہے جس میں مسائل نہ ہوں، اقتصادی مسائل، سیاسی مسائل، سماجی مسائل، معاشرتی اور اخلاقی مسائل. دنیا میں کون سا ملک ہے جس میں ہیومن ویلیوز آج زیر سوال نہیں ہے؟
دنیا میں کون سا ملک ہے جس میں اس وقت ہیومن رائٹس زیر سوال نہیں ہے؟ کون سا ملک؟ دائرہ میری گفتگو سیاسی نہیں ہے، سیاست میرا میدان نہیں ہے، مگر یہ مسائل زندگی کے مسائل ہیں، یہ سیاست کے مسائل تو نہیں ہیں، صرف یہ زندگی کے مسائل ہیں. کوئی ملک ایسا نہیں ہے شرق عرض سے لے کر غرب عرض تک جہاں مسائل نہ ہوں. اور دیکھیے، ہماری مجلسوں میں ایک خاص معیار پیش نظر ہوتا ہے، زبان کا بھی، لفظیات کا بھی. اس لیے بعض مسائل تو ایسے ہیں جن کی طرف ہم ممبر سے اشارہ کرتے ہوئے بھی شرماتے ہیں. دنیا کے مغربی ممالک میں کیا غربت نہیں ہے؟ کیا غربت کی لائن سے نیچے زندگی بسر کرنے والے لوگ نہیں آئے؟ کیا غربت کی بنا پر گناہ کرنے والے لوگ موجود نہیں ہیں؟ کیا اپنے گناہوں کی تجارت کے لیے غربت کا بہانہ بنانے والے موجود نہیں ہیں؟ اور کتنا سنگین ہے یہ مسئلہ، کتنا عمیق ہے، کتنا گہرا ہے، اس کا اندازہ ان لوگوں کو ہے جو خبروں پہ نظر رکھتے ہیں، جو حقائق پر نظر رکھتے ہیں، لیکن ان پہ پردے پڑے ہوئے ہیں. ان پر پردے ڈالے گئے ہیں اور اسلامی ممالک کے مسائل کو ابھار کر پیش کیا جا رہا ہے. اور نہ صرف یہ کہ ابھار کر مسئلے پیش کیے جا رہے ہیں، بلکہ مسئلے پیدا کیے جا رہے ہیں، مسئلے پیدا کیے جا رہے ہیں. اور ایک لیبل لگا ہوا ہے، ایک خاص عنوان قائم کر دیا گیا ہے. آپ میانمار کے حالات دیکھیں، برما کے، وہ غریب مسلمان، وہ غریب انسان جس میں مسلمانوں کے ساتھ ایک چھوٹی سی تعداد صحیح مگر ہندوؤں کی بھی شامل ہے، وہ باقاعدہ برما حکومت کی اسٹیٹ ٹیررزم کا شکار ہو رہے ہیں اور نہایت بے حیائی اور بے غیرتی کے ساتھ کہہ دیا جاتا ہے کہ یہ مسلمان ٹیررسٹ ہیں اور ان سے ہم کوئی نیگوشیشن نہیں کریں گے، ان سے ہم کوئی مکالمہ نہیں کریں گے. اور ہمارے دنیا کے حالات کیا ہیں؟ مسلم ممالک کی جو کمزوریاں ہیں وہ اپنی جگہ، مثلا سب سے بڑا مسلمان ملک، توحید کا علم بردار، شرک کے خلاف جہاد کرنے والا، اللہ کے گھر کا رکھوالا، خود ساختہ رکھوالا، اللہ کے گھر پہ غاصبانہ قبضہ رکھنے والا، اللہ کے گھر پہ غاصبانہ قبضہ رکھنے والا ایک طرف وہ ملک ہے، اس کی ہمت نہیں، اس کے پاس اخلاقی جرأت نہیں ہے کہ وہ برما کی حکومت سے کہے تم یہ کیا کر رہے ہو، اس لیے کہ وہ پلٹ کے کہیں گے تم یمن میں کیا کر رہے ہو، وہ پوچھیں گے تم اپنے ملک میں قطیف میں کیا کر رہے ہو، تم اپنے ملک میں الاحساء میں کیا کر رہے ہو، تم اپنے ملک میں عوامیہ میں کیا کر رہے ہو، تم نے ماہ مبارک رمضان کی حرمت کا خیال کب کیا جو ہم سے کہتے ہو کہ ہم کریں، تم نے خون انسانی کا احترام کب رکھا جو ہم سے کہہ سکتے ہو کہ ہم رکھیں. اور ہمارے یہاں یہ مسائل ہیں، یہ ہماری کمزوریاں بھی ہیں، یہ انسانی کمزوریاں ہیں پوری دنیا میں. اس ماحول میں جب پوری دنیا عالم مصائب کا شکار ہے، لیکن اسی وقت پوری دنیا گوش بر آواز ہے کہ ممبر حسینی کا پیغام کیا ہے،
پوری دنیا چیلنج کر رہا ہوں آ کر سنیں کہ پیغام کیا ہے ممبر حسینی کا. یہ وہ ممبر ہے جہاں سے ہمیشہ زندگی ساز پیغام دیا جاتا ہے. یہ وہ ممبر ہے جہاں سے ہمیشہ امن کا پیغام دیا جاتا ہے, صلح جوہی کا پیغام دیا جاتا ہے. یہاں سے حقوق انسانی کی بات ہوتی ہے. کبھی میں نے عرض کیا تھا کہ خدا کی قسم یہ واحد اسٹیج ہے, یہ واحد مقام ہے, یہ واحد ممبر ہے جہاں سے ہم پوری انسانیت کو خطاب کرتے ہیں. انسانیت کو خطاب کرتے ہیں, انسانیت کو خطاب کرتے ہیں, انسانی اقدار کی بات کرتے ہیں. کوئی سیاسی ایجنڈا ہمارا نہیں ہے سوائے انسان سازی کے, سوائے انسان سازی کے. آج پہلی محرم ہے, ہمیں اور آپ کو کیا کرنا ہے؟ یاد رکھیے گا ایک جملہ, یاد رکھیے گا, جن بنیادوں کو حضرت ابو عبداللہ الحسین علیہ الصلاۃ والسلام اپنے لہو سے سینچا ہے, اپنے خون سے سینچا ہے, ان بنیادوں کو ہمیں اور آپ کو اپنے آنسوؤں سے تر و تازہ رکھنا ہے. کیا ہم اتنا بھی نہیں کر سکتے؟ یہ بڑی اہم بنیادیں ہیں, یہ بے انتہا اہمیت رکھنے والی بنیادیں ہیں. انہی بنیادوں پر مستقبل کی عمارت تعمیر ہو سکتی ہے. ان مجلسوں کے لیے جو سرنامہ قرآنی ہے وہ سرنامہ قرآنی سورہ مبارکہ کہف ہے. میں نے سورہ مبارکہ کہف کی ابتدائی تین آیتیں آپ حضرات کے سامنے تلاوت کرنے کی سعادت حاصل کی ہے, اور گویا اس عنوان مستقبل اور حسین, اس کا ذیلی عنوان آپ یہ بھی سمجھ سکتے ہیں کہ سورہ کہف اور تلاوت حسین. اکثر مجھ سے سوال کیا ہے لوگوں نے, اکثر, کہ آخر وہ حکمت کیا تھی, وہ سبب کیا تھا کہ نو کے نیزہ پر سرکار ابو عبداللہ الحسین علیہ الصلوۃ والسلام نے بطور خاص سورہ کہف کی تلاوت فرمائی. کبھی عرض کر چکا ہوں کہ سرکار سید الشہداء نے تو مسلسل قرآن مجید کی تلاوت فرمائی ہے, مسلسل مسلسل. اور بھی روایتیں ہیں, اور بھی آیتیں ہیں جنہیں لوگوں نے سنا ہے کہ سرکار سید الشہداء ان آیتوں کی تلاوت فرما رہے تھے نو کے نیزہ پر. ابھی مقام مصائب نہیں ہے, لیکن مجھے کہہ کر آگے بڑھنے دیجئے کہ کبھی نو کے نیزہ پہ تلاوت کر رہے تھے اور کبھی کسی تنور میں سر مبارک رکھ دیا جاتا تھا تو بھی آپ تلاوت فرماتے رہتے تھے. جہاں بھی جس مقام پر بھی سر مبارک رہا قرآن مجید کی تلاوت کرتا رہا, اور اس تلاوت کا خاص سبب یہ تھا کہ جو باغی شام تھا, جو تخت شام پر بیٹھا ہوا تھا, وہ بطور خاص اس وحی کا انکار کر رہا تھا جو وحی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اس وحی کا انکار ہو رہا تھا جو وحی سرکار رسالت آپ پر نازل ہوئی تھی. تو ظاہر ہے کٹے ہوئے سر کی تلاوت ایک معجزہ ضرور ہے, مگر یہ معجزہ مسلسل اس لیے ظاہر ہو رہا تھا کہ خود قرآن مجید کا جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے سے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہونا معجزہ ہے.
بلندر صلوات پڑھیں محمد، بلندر صلوات پڑھیں محمد، تو جس نے وہ معجزہ نہ دیکھا ہو، جس نے جبرائیل کی تلاوت نہ سنی ہو، وہ حسین کی تلاوت سن لے. جس نے نزول وحی تو خاص تھی نا قلب پیغمبر کے لیے، ممکن بھی نہیں تھا کہ ہر شخص سن سکے سوائے اس کے جو مرتبہ نفس نبوت رکھتا، جو نور نبوت کو دیکھتا ہو، جو خوشبو وحی کو استشمام کرتا ہو. اس کے علاوہ ممکن نہیں تھا کہ کوئی آواز جبرائیل علیہ السلام کو سنے، ممکن نہیں تھا، حکمت کے خلاف تھا، اس وقت حکمت نزول وحی کے تقاضوں کے خلاف تھی یہ بات. لیکن اب جب قرآن نازل ہو چکا اور لسان مصطفیٰ سے عام ہو چکا، تو اب اگر کوئی شک کر رہا ہو تو نوک نیزہ پہ تلاوت کر کے حسین سمجھا رہے ہیں کہ دیکھو وحی کا انکار نہ کرنا، اس وحی کا انکار نہ کرنا جو میرے جد محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. حکمتیں ہوتی ہیں، اسباب ہوتے ہیں، اس کے اثرات ہوتے ہیں، اس کے آثار ہوتے ہیں. تو سرکار سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام نے مسلسل تلاوت فرمائی مگر بطور خاص. ایک سے زائد روایتیں ہیں جن میں سورہ کہف کا حوالہ آیا ہے، اس لیے یہ بات سوال کے انداز میں میرے سامنے مقرر آئی کہ آخر یہ بتائیں کہ سورہ کہف کی تلاوت کیوں فرمائی. تو اجمالاً اس پر اس سے قبل اجمالاً ایک مجلس میں کہیں میں کراچی میں گزارش کر چکا ہوں بعض مطالب، لیکن اس مرتبہ عنوان مستقبل اور حسین، اس عنوان کا جو قرآنی متن ہے وہ سورہ کہف ہے. کہ سورہ کہف اور تلاوت حسین کی روشنی میں ہم دیکھیں کہ انسان کا مستقبل کس طرح حسین کے ساتھ جڑا ہوا ہے، انسان کا مستقبل حسین کے ساتھ جڑا ہوا ہے، حیات کا مستقبل حسین کے ساتھ جڑا ہوا ہے. اگر اس عالم ہست و بود کے لیے کوئی بقا ہے تو وہ اس بقا کا ضامن حسین ہے. یہ کوئی مبالغہ نہیں ہے. اگر آپ حضرات کو مبالغہ محسوس ہو رہا ہو تو میں یہی کہوں گا کہ اس کے معنی یہ ہیں کہ اب تک جو آپ عزاداریاں کرتے رہے اور ذکر سید الشہداء کرتے رہے وہ صرف رسمن کرتے رسمن آنسو نہ بہائیے، رسمن عزاداری نہ کیجیے، اسے رسم نہ بنائیے. یاد حسین ایک انقلابی پیغام ہے، اور انقلاب کے معنی کسی سیاسی انقلاب کے نہیں ہیں، صرف انقلاب فرد سے شروع ہوتا ہے تو معاشرے تک پھیلتا ہے. پہلے کوئی ایک حر پیدا ہوتا ہے تو پوری قوم حریت میں پیدا ہو جاتی ہے. انقلاب فرد سے شروع ہوتا ہے، انقلاب آپ کی ذات کے اندر سے شروع ہوتا ہے. افسوس ہے، مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، میں نے محسوس کیا ہے شدت کے ساتھ، بہت سے لوگ رسمن عزاداری کرتے ہیں. ایسا نہ کیجیے، پوری بیداری کے ساتھ، پوری آگاہی کے ساتھ، ضمیر کی بیداری اور ذہن کی آگاہی کے ساتھ
سنیے کہ حسین کیا کہہ رہے ہیں, سنیے کہ منابر حسینی سے کیا صدایں بلند ہوتی ہیں, کیا پیغامات دیے جاتے ہیں. قرآن مجید سورہ کہف کے آغاز میں فرما رہا ہے, الحمدللہ الذی انزل علی عبده الکتاب ولم یجعل له عوجا قیما لینذر بأسا شدیدا من لدنه ویبشر المؤمنین الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا ماكثين فيه أبدا. پورا سورہ, یہ سورہ مبارکہ کہف نسبتاً طویل سورہ ہے, حالانکہ وہ سورہ طوال میں سے نہیں ہے بلکہ سورہ معین میں سے ہے, یعنی اس میں 110 آیتیں ہیں. ہم عدد نام علی, ایک صلوات پڑھ, ہم عدد نام گرامی علی 110 آیتیں, اور ان 110 آیتوں میں ایک ہزار پانچ سو 77 کے قریب الفاظ ہیں, اور تقریباً 7566 کے قریب حروف ہیں, اور یہ تعداد مفسر ثعلبی کے مطابق ہے. ان 9-10 مجلسوں میں یہ تو ممکن نہیں ہے کہ میں اتنے اسلوب میں پورے سورے کی تفسیر عرض کر سکوں. آپ جانتے ہیں کہ میرا طالب علمانہ طریقہ یہ ہے کہ کسی ایک لفظ کو سمجھنے میں کئی کئی دن گزر جاتے ہیں, لیکن یہ ضرور ہے, میں نے اس مرتبہ یہ تہیا کیا ہے کہ اس پورے سورے کا مضمون ضرور آپ کے سامنے عرض کر دوں گا, اور آپ دیکھیں گے کہ پورے سورے کے مضمون سے کیا ربط ہے ذات گرامی حسین ابن علی کو. گویا روح سورہ کہف ذکر حسین ابن علی ہے. آواز بلند صلوات ماشاءاللہ. اب ابتدائی آیت ہے, اور اس سے بہتر آغاز نہیں ہو سکتا, حمد سے آغاز ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ الذی انزل علی عبده الکتاب. تمام حسن ثنا اس ذات باری کے لیے ہے جس نے اپنے عبد پر کتاب نبوت نازل فرمائی. عبد, لفظ عبد کو یاد رکھیے گا, یہ اسلام ہے, یہ قرآن ہے جو حریت کا پیغام دیتا ہے, لیکن جب بھی کسی انسان کو پہچنواتا ہے عظیم ترین منصب کے ساتھ تو عبد کہہ کر پہچنواتا ہے. کیا اسرار ہیں, کیا رموز ہیں, کیا مقامات فکر ہیں, کیا سوچنے کا موقع ہے. الحمدللہ الذی انزل علی عبده الکتاب, تمام حسن ثنا, تمام تعریفیں, تمام حمد و ستائش اسی ذات کے لیے کہ جس نے اپنے عبد پر, عبد ہی, علی عبد ہی, اس نے اپنے عبد پر کتاب نازل فرمائی. الکتاب, الکتاب سے مراد کیا ہے, جو میں نے عرض کر دیا, الکتاب سے مراد کتاب نبوت ہے جس کا ایک لفظی پیکر قرآن مجید ہے. الکتاب,
الحمد لله الذي انزل على عبده الكتاب. ذرا ٹھہر کر آج اس مقام پر ایک جملہ اور عرض کر دوں. على عبده, على عبده, اس نے اپنے عبد پر کتاب نازل فرمائی. اور وہ کتاب نازل فرمائی جس میں حریت کا پیغام ہے. ابھی عرض کروں گا یہ تفصیل کے ساتھ. صرف ایک جملہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہاں جو بار بار عبد کا لفظ آتا ہے, آپ تشہد پڑھتے ہیں, اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ, رسول کا ذکر بعد میں, منصب رسالت کا تذکرہ بعد میں ہے, عبدیت کا ذکر پہلے ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. معراج کا ذکر پڑھیے قرآن میں, سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. کیا کہنا اس ذات پاک کا کہ جو اپنے عبد کو راتوں رات لے گئی معراج کے سفر پر. سبحان اللہ علی العظیم. اور فرما لیا کہاں کہاں عبد کا حوالہ آیا, عبد ہی. بہت بڑی بحث ہے مگر سمیٹ کر ایک جملہ کہوں گا اور آپ سے درخواست کروں گا کہ اس فقرے کو اپنے ذہنوں میں محفوظ رکھ لیں تو شاید سینکڑوں صفحے کا مطلب سے مٹائے. عبد کسے کہتے ہیں عرفن؟ غلام. عبد کسے کہتے ہیں؟ عبد اسے کہتے ہیں جو اپنے اختیار سے کچھ نہ کر سکے. اور جو اپنا اختیار, اپنے ملکات, اپنی قوتیں, اپنی صلاحیتیں سب اپنے مالک کی نظر کر چکا ہو, ماشاءاللہ, اسے کہتے ہیں عبد. عبد جو اپنے اختیار سے کچھ نہیں کر سکتا. اور ہمارے یہاں جہاں بھی عبد ہے, مطلق عبد کا ذکر نہیں ہے, مضاف ہے ذات باری کی طرف. پروردگار نے کتاب نبوت نازل فرمائی اپنے عبد پر, یعنی اس بندے پر جو اپنے اختیار کو نظر مولا کر چکا ہے. اللہ کے حکم سے کرتا ہے جو کچھ کرتا ہے, اپنے اختیار سے کچھ نہیں کرتا. توجہ رہے, یہی روح, یہی مفہوم جو اس مقام پر ہے عبد ہی یا عبدہ میں, وہی زیادہ شرح و بسط کے ساتھ نسبتاً وہاں آیا ہے سورہ نجم میں کہ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. کمال عبدیت ہے یہ اور کچھ بھی نہیں. ایک بندہ وہ ہوتا ہے جو کچھ کرتا نہیں اپنے مالک کی مرضی کے بغیر, یہ وہ بندہ ہے جو کچھ کہتا بھی نہیں اپنے مالک کی مرضی کے بغیر. ماشاءاللہ. نعرہ حیدری یا علی. والعلی. جو کچھ کہتا بھی نہیں اور کرتا بھی نہیں, یہ صرف لفظوں کی بات نہیں ہے. جن لوگوں کو اس دنیاوی غلامی کا کسی بھی حد تک تجربہ ہے, تاخ تجربہ, وہ جانتے ہیں کچھ کر تو نہیں پاتے مالک کے خلاف, کہنے سے باز نہیں رہتے, اٹھتے بیٹھتے شکوا ہوتا ہے دفتروں میں. مکمل غلامی نہ صحیح, پارٹ ٹائم غلامی تو ہے. کوئی کسی کے دفتر میں کام کر رہا ہے, کسی نے کسی کو ملازمت دلائی, وہ باس ہے اور یہ اس کے نیچے کام کرنے والا ہے. مجھے یاد, اب یہ سب الفاظ مجبوراً زبان پہ آ جاتے ہیں,
مجھے یاد ہے کبھی میں نے لفظ باس استعمال کیا تھا تو کسی صاحب نے کہا تھا اب آپ یہ لفظ ممبر سے استعمال کرنے لگے. مجبور ہوں. کوئی مالک ہے, کوئی صدر ادارہ ہے اور کوئی اس کے ماتحت کام کر رہا ہے. تو اب جو ماتحت کام کر رہا ہے وہ اتنی دیر اس کے اشارے پر ہے, لیکن جیسے ہی وہ وقت ختم ہوگا 10 بجے سے 5 بجے تک, 5 بجے نکلتے ہی کیا پھول جھڑیں گے. توجہ ہے. کیونکہ یہ جو نوکری ہے, یہ جو غلامی ہے, یہ مجبوری ہے, یہ مجبوری ہے. لیکن یہاں جو عبدیت ہے وہ اس مالک کی عبدیت ہے کہ جو بندوں کو نوازنے والا ہے, جو کسی بندے کے دل میں شکایت پیدا ہی نہیں ہونے دیتا. اس مالک کی بھی عظمت ہے نا, اس مالک کی بھی عظمت ہے اور اس بندے کی بھی یہ عظمت ہے کہ یہ بندہ اس مالک کو پہچانتا ہے, وہ مالک بھی اس بندے کو پہچانتا ہے. کیا عبد و معبود کا رشتہ ہے, کیا عبد و معبود کا رشتہ ہے. یہ اس کے عبد ہیں, کچھ کرتے نہیں مگر اس کے حکم سے اور کچھ کہتے نہیں. یہ کچھ کہتے نہیں کی سند ان کے مقام رضا کی گواہی ہے. اور ہمارے یعنی کہ کرتے نہیں, کہتے نہیں کچھ, یہ مقام عبدیت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. بس ٹھہر کر یہاں پر ایک اور پیغام عرض کرتا چلوں. مقام نبوت, مقام عبدیت, مقام اصطفاء, مقام رسالت, مقام امامت, مقام ولایت, یہ سب تو بلند ترین مقامات ہیں. اور ان تمام مقامات میں جو قدر مشترک ہے وہ کمال عبدیت ہے. ممکن نہیں ہے کہ کوئی نبوت کے درجے پہ فائز ہو اور اس میں کمال بندگی نہ پایا جاتا ہو. ممکن نہیں ہے کہ کوئی مقام رسالت پہ فائز ہو اور اس میں کمال بندگی نہ پایا جاتا ہو. ممکن نہیں ہے کہ کوئی مقام امامت پر فائز ہو اور اس میں کمال بندگی نہ پایا جاتا ہو. ممکن نہیں ہے کہ کوئی مقام ولایت پر فائز ہو اور اس میں کمال بندگی نہ پایا جاتا ہو. اور کیا فیض ہے, کیا احسان ہے, کیا صلاح عام ہے, کیا کرم ہے کہ وہ خاص نقطہ جو راز ہے نبوت کا, رسالت کا, امامت کا, ولایت کا, اس میں تمام بندوں کو شریک ہونے کی دعوت دی جا رہی ہے. تم بھی بندے بن کر دکھاؤ. توجہ فرما رہے ہیں میں کیا عرض کر رہا ہوں. بھائی کوئی کسی بڑے مرتبے پہ پہنچ جاتا ہے تو جس ترکیب سے, جس طریقے سے پہنچتا ہے وہ اپنے راز کو بتاتا نہیں کسی سے. کیا بات, ماشاءاللہ, سبحان اللہ. یا جس ذریعے سے پہنچا ہو وہ ذریعہ نہیں بتائے گا, جس وسیلے سے پہنچا ہو وہ وسیلہ نہیں بتائے گا. ایسے ہی کوئی بڑا فیاض ہوگا تو اور بات ہے. عام طور پر تو ہم نے ایسے فیاض بہت کم دیکھے ہیں. عام طور پر انسان میں بخل پایا جاتا ہے, بخل, کنجوسی, شح. اپنی ترقی کا راز کوئی دوسرے سے شیئر نہیں کرنا چاہتا. مگر یہ پوری کتاب نازل ہی اس لیے ہوئی ہے, تمام انبیاء کا سلسلہ, تمام انبیاء ائمہ علیہم الصلاۃ والسلام کا سلسلہ. دیکھو تم ہمیں صاحب کمال سمجھتے ہو, ہم صاحب منصب ہیں, ضرور ہیں, مگر
یاد رکھو کہ راز کیا ہے، راز بس ایک ہے، عبدیت. ماشاءاللہ. اس کے عبد بن جاؤ. اور اس کے عبد بننے کا بہت لمبا چوڑا سینکڑوں صفحے میں فلسفہ اور فارمولہ اور نسخہ بیان کیا جا سکتا ہے، لیکن مختصر یہی ہے، اپنے اختیار کو اپنے آپ سے سلب کر لو. اپنے اختیار کو اپنے اختیار سے اپنے آپ سے سلب کر لو اور اس کی بندگی قبول کر لو. یہ ہے بندگی، یہ عبدیت. سبحان اللہ. دنیا اس کے برعکس سوچتی ہے اور اس کے برعکس کرتی ہے. دیکھیے، دھیرے دھیرے گفتگو ہوتی رہے گی تو وقت بہت گزر جائے گا، مگر میں کوشش کروں گا کہ وقت کے حدود میں گفتگو شروع ہو اور وقت کے حدود میں ختم ہو جائے. توجہ رکھیے گا، دنیا جو حریت کا سبق سکھاتی ہے، دنیا جو ترقی کا سبق سکھاتی ہے، دنیا جو بود و بقا کا سبق سکھاتی ہے، دنیا جس طریقے سے فیوچرائزیشن کرتی ہے، جس طریقے سے فیوچرائزیشن کی تھیوریز دیتی ہے اور ویژن دیتی ہے، دنیا کا طریقہ الگ ہے. مگر قرآن مجید، وحی الہی، پیغام نبوت، پیغام امامت، پیغام منبر حسینی کیا ہے؟ بہت سادہ بہت پرکار، بہت سادہ بہت کارآمد. اور حقائق ہیں، شرط یقین ہے. شک میں مبتلا نہ رہیں، شبہات میں مبتلا نہ رہیں، شکوک و شبہات سے دل و ذہن کو آزاد کریں، وحی آسمانی پر یقین رکھیں، پیغام مصطفی پر یقین رکھیں، سچے دل سے بندگی قبول کریں. اسی بندگی میں راز حریت یہ ہے کہ جو اس کا بندہ ہو جائے. اب یہ اس کی غیرت کا سوال ہے کہ وہ اپنے علاوہ کسی کے آگے اس کا سر جھکنے نہ دے. ماشاءاللہ، سبحان اللہ. یاد رکھنا عزیزو یہ جملہ، جوانوں یاد رکھنا یہ جملہ. ایک مرتبہ اس کی بندگی قبول کر لی اگر، پھر کہوں گا شک نہیں، شبہ نہیں، شکوک اور اوہام نہیں، بے یقینی نہیں. یقین کے ساتھ ایک مرتبہ اس کی بندگی قبول کر لی نا، تو اب یہ اس کا مسئلہ ہے کہ وہ اپنے بندوں کو کسی اور کے سامنے جھکنے سے باز رکھے. ممکن نہیں ہے کہ اس کے بندوں کو دوسرے کے سامنے جھکنے کی ضرورت پیش آ جائے. ممکن نہیں ہے، ممکن نہیں. بعض مطالب آج ہی کی مجلس میں اور گزارش کرنا چاہ رہا ہوں، حالانکہ یہ مطالب خود تفصیل طلب ہیں، مگر اشارہ کر کے گزر جاؤں، پھر آج کی زندگی سے جوڑیں اپنے آپ. آج دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے، یاد رکھے، دنیا سن لے کہ اس ممبر سے صلح کی، امن کی، عافیت کوشی کی، وحدت کی، یگانگت اور یکجہتی کی، انسانیت اور انسان نوازی کی باتیں ہوتی ہیں. اور جو ذہن زیر منبر حسینی پروان چڑھتے ہیں، جو ذہن ذکر ابو عبداللہ الحسین علیہ الصلوۃ والسلام کے سائے میں پروان چڑھتے ہیں، ان ذہنوں کی سوچ
بالکل منفرد اور دنیا پرستوں سے مختلف اور بہت ممتاز ہوتی ہے، بہت بلند ہوتی ہے اور اس میں بڑی قوت ہوتی ہے۔ پوری دنیا مل کر سازشیں کرتی ہے لیکن ایک فقیر در حسینی کا ایک چھوٹا سا فتویٰ دے دیتا ہے تو بساط الٹ جاتی ہے۔ بس یہ منزلیں جسے سمجھتے رہیں، دیکھتے رہیں، اپنی کھلی ہوئی آنکھوں سے دیکھیں، کھلے ہوئے کانوں سے سنیں اور تجزیہ کریں۔ کسی بھی نظام میں ہزار کمزوریاں ہو سکتی ہیں، جو بھی غیر معصوم نظام ہے، اور اس وقت معصوم پردہ غیب میں ہیں۔ ہم جو اس کرۂ عرض پر زندگی بسر کر رہے ہیں، ہم میں سے سب غیر معصوم ہیں، مگر جیسے معصوم سب برابر نہیں ہیں، ویسے غیر معصوم بھی سب برابر نہیں ہیں۔ معصوموں میں مراتب ہیں کہ نہیں؟ تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ، بعض رسولوں کو بعض رسولوں پر فوقیت اور فضیلت ہے۔ کیا آدم علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام کا رتبہ، ان کا علمی مقام اور ان کا مقام عصمت حضرت خاتم علیہ الصلاۃ والسلام کے برابر ہے؟ ممکن نہیں ہے، نہ قرآن سے یہ ثابت کر سکتا ہے کوئی، نہ کسی بھی زاویے سے۔ جس طرح انبیاء میں مراتب مختلف ہیں معصومین میں، اسی طرح غیر معصوم انسانوں میں ممکن ہے کہ کوئی معصوم ہو مگر اس کے دامن پر ترک اولا کا داغ ہو، ممکن ہے کہ کوئی غیر معصوم ہو مگر زندگی بھر اس سے کوئی خطا نہ ہوئی ہو۔ ماشاءاللہ، ہاں توجہ فرما رہے ہیں۔ اور اس کی مثالیں کسی اور معاشرے میں ہو یا نہ ہو، ہم دعویٰ کرتے ہیں حسینی معاشرے میں موجود ہیں۔ ہاں ہمارا دعویٰ بے دلیل قبول نہ کیا جائے، مطالعہ کیا جائے۔ مطالعہ کیجئے، تاریخ کا مطالعہ کیجئے، سیرت کی کتابوں کا مطالعہ کیجئے، تاریخ آدم و عالم اٹھا کر دیکھیے کہ ایسے انسان، اولو العزم انسان، ایسے پاکیزہ فطرت اور پاکیزہ دامن انسان کہاں کس معاشرے میں سب سے زیادہ ہوئے ہیں۔ ہیں غیر معصوم مگر دامن پر کوئی گناہ کا نشان نہیں ملے گا، یعنی اصطلاحاً نبی نہیں ہے، اصطلاحاً امام نہیں ہے، اصطلاحاً ولی نہیں ہے، مگر کیا کردار کی بلندیاں ہیں۔ آپ حضرات کے لیے تو یہ مسائل بہت روشن ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ مسائل بہت آپ کے لیے نہ استدلال کی ضرورت ہے نہ مثالوں کی، لیکن میں ابھی ائمہ اور ائمہ سے جو قریب تر صفے ہیں، شہداء کی صفے، ان کا تذکرہ کرنے سے پہلے میں یہ توجہ ضرور دلانا چاہوں گا، دنیا دیکھے، دو چہرے دیکھ لے انسانیت کے۔ مجبور ہوں یہ بات کہنے پر عزیزان گرامی، منبر حسینی کی قسم کھا کر کہہ رہا ہوں، بڑا ظلم ہوگا اگر یہ مطلب آپ تک نہ پہنچاؤں۔ ایک طرف ایک دنیا ہے جو اہل دنیا کو چین سے بیٹھنے نہیں دینا چاہتی، منصوبہ بند ہے دوسرے ملکوں میں مسائل پیدا کرنے ہیں، بے امنیاں پیدا کرنی ہیں، دہشت گردیاں پیدا کرنی ہیں، قسم کھائے ہوئے ہیں کہ ہم آپ کو چین کی نیند سونے نہیں دیں گے۔ اور عجب عجب انداز سے آنکھوں میں دھول جھونکی جاتی ہے۔ اب ظاہر ہے کہ وقت کے دامن میں گنجائش تھی کہ میں تفصیل اور مثال عرض کروں آپ کے سامنے، آپ سب آپ کے سامنے علم نشرہ ہیں یہ مطالب، عرض انبیاء،
سرزمین اولیاء، سرزمین شہداء، عراق کی سرزمین پر کیا کچھ ہو رہا ہے، کیا کچھ ہوا ہو چکا، یہ دو تین برس جو گزرے ہیں پوری دنیا کی بڑی طاقتوں کی کیسی کیسی منافقتیں سامنے آئیں، کس کس تدبیر سے انہوں نے وہاں کے عام غریب فقیر نہتے انسانوں کو ستایا، پریشان کیا، دہشت گردی میں مبتلا کیا، اور وسیلہ کون لوگ بنے؟ اسی لیے میں آپ کو مسلمانان حسینی کہہ کے خطاب کرتا ہوں، وسیلہ کون بنے؟ بہرحال وہ تھے جو کچھ بھی ہو سکتے ہیں، مسلمانان حسینی نہیں ہو سکتے، مسلمانان حسینی نہیں ہو سکتے، وہ وسیلہ بنے، وہ آلہ کار بنے، انہوں نے کیا کیا؟ قتل عام، غارت گری، خواتین کو بازار میں فروخت کرنا، چھوٹے چھوٹے بچوں کو گوسفندوں کی طرح ذبح کر دینا، کون سا انسانی جرم ہے جو نہیں ہوا عراق میں، اور کون سا انسانی جرم ہے جو نہیں ہو رہا ہے اس وقت برما میں؟ اور مجھے یاد ہے دنیا کی ایک بہت بڑی حکومت، بہت بڑی حکومت جو اپنے زعم میں سب سے بڑی حکومت خود کو سمجھتی ہے، اس کے پریسیڈنٹ نے کہا تھا کہ ہمیں اس فتنے پر قابو پانے میں 30 یا 40 سال لگیں گے، آفیشل اعلان تھا، مدرسہ اہل بیت کا ایک فقیہ، مکتب حسینی کا ایک مرد مجتہد، ایک مرد متقی، ایک بزرگوار شخص، آپ کی پالیسیاں، آپ کے ایجنڈے، آپ کی میٹنگیں، آپ کی کانفرنسیں، آپ کی انٹرنیشنل سمٹس، کیا کیا منصوبہ سازیاں آپ کی، وہ ایک اپنے چھوٹے سے فقیرانہ مکان میں بیٹھے ہوئے اس نے ایک سطر کا فتویٰ دے دیا، اب مسلمانان عراق پر جہاد واجب ہے، وہ بھی جہاد کفائی، ہر فرد کے نکلنے کی ضرورت نہیں ہے، ہر گھر سے ایک فرد نکل جائے۔ اس فتوے کی میں اس لیے آج تشریح کرنا چاہ رہا ہوں، ایک سطر کا فتویٰ ہے، تاریخ میں ایک فتویٰ تمباک مشہور ہے میرزا شیرازی کا، اور وہ تو ہم نے دیکھا نہیں تھا، سنا نہیں تھا، تاریخ میں پڑھا، یہ تو ہم نے دیکھا اپنی آنکھوں سے اور آپ سب نے دیکھا، ایک چھوٹا سا جملہ، ایک فتویٰ، اور اس فتوے نے کیا کر دکھایا؟ جو کام آپ 40 برس میں کرنا چاہتے تھے وہ کام چند مہینوں میں ہو گیا، اور یاد رکھیے اگر دیکھنا ہو کہ دہشت گردی میں اور جہاد میں کیا فرق ہے، تو ایک بڑا فرق یہ، دہشت گردی وہ ہے جو معصوم بچوں کو تباہ کرتی ہے، جو دوسرے مذاہب کے لوگوں کا احترام نہیں کرتی، جو اپنے ہم مذہبوں کو بھی ذبح کرتی ہے، اور جہاد یہ ہے سچا جہاد جو کسی حاکم شرع کی نگرانی میں ہو کہ اس جہاد کے نتیجے میں جو عیسائی اپنے گھروں سے اجڑ گئے تھے دوبارہ آ کے بس رہے ہیں، جو دوسرے مذہب والے اجڑ گئے تھے وہ اپنے گھروں میں آ کر بس رہے ہیں، جو مسلمان خوف زدہ تھے، صرف ایک مسلک کی بات نہیں ہے، صرف شیعوں کی بات نہیں ہے، جو اہل سنت ہیں، جو غیر فقہ کے پابند ہیں، ان سب کو عافیت نصیب ہو رہی ہے ایک مرد مجتہد کے فتوے کے نتیجے میں۔ یہ کون مرد مجتہد ہے؟ کچھ بھی ہو اس کی سب سے بڑی پہچان یہ ہے، یہ مکتب حسینی کا فرد ہے۔ یہ مکتب حسینی ہے، یہ ہے مکتب حسینی، پروردگار آیت اللہ العظمہ سید علی سیستانی کا سایہ ہم پر برقرار رکھے، انہیں طول عمر عطا فرمائے، اور اسی طرح
رہبر انقلاب اسلامی آیت اللہ العظمہ سید علی خامنہ کا بھی سایہ ہم سب کے سروں پر برقرار رہے. کیا حکمتیں ہیں ان کے تبسم پہ بھی قربان ہو جانے کا دل چاہتا ہے. جب یہ دنیا کے بڑے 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 خود ساختہ رہنماؤں کی حماقتوں پہ مسکراتے ہیں, یہ کون لوگ ہیں؟ فقیہ ہوں گے, مجتہد ہوں گے, عالم ہوں گے, فقہ ایک علم ہے, بہت سے لوگ پڑھ سکتے ہیں. دنیا میں بہت ہیں فقیہ, دنیا میں بہت ہیں عالم. یہ روح, یہ جوہر, یہ تاثیر کس نے پیدا کیا ہے؟ ماشاءاللہ. ان کی زبان میں, ان کے فتوے میں, ان کے کردار میں, ان کے انفاس میں یہ جوہریت پیدا کی ہے ذکر حسین ابن علی نے. بے شک یہ ذکر حسین, یہ ہے پیام منبر حسینی. اسی لیے میں نے عرض کیا تھا ایک دنیا لرزہ برندام ہوتی ہے محرم آنے سے پہلے. ہر سال محرم آتا ہے, ہر سال محرم کے خلاف کچھ نہ کچھ کوشش ہے, ذکر حسین نہ ہونے پائے, امام بارگاہیں ویران ہو جائیں, آباد نہ ہونے پائیں. دنیا کی بڑی بڑی طاقتیں کوشش کرتی ہیں کہ یہ تذکرہ ختم ہو جائے, نہ ہو. لیکن پھر میں عرض کروں گا, پرانا جملہ ہے میرا, یہ تذکرہ, یہ آزاداری, یہ ہماری آپ کی کوششوں سے تھوڑی قائم ہے. یہ نہ ہم پہ فرض کی گئی, نہ فرض عینی, نہ فرض کفایہ, ہم پہ واجب نہیں قرار دی گئی. ہماری تکلیف شرعی نہیں ہے, پروردگار نے اسے اپنے ہاتھ میں رکھا. یہ بہ اہتمام الہی بدست قدرت قائم ہے سلسلہ آزاداری. نعرہ حیدری, یہ اہتمام حق سبحانہ وتعالیٰ کا. بہت پہلے میں نے یہ مثالیں دی تھی, ایک صلوات پڑھ دیجیے محمد. لوگ مجھ سے اکثر پوچھتے ہیں, آپ سے ہمیشہ یہ سوال ہوتا ہے, یہ بچہ نعرہ لگانا چاہ رہا ہے, بھئی آپ ذرا سن کے اس کی آواز پہ نعرہ بھیج دیجیے. بہت پرانی مثال ہے, اکثر پوچھتے ہیں بھئی بتائیے یہ آزاداری واجب ہے, سنت ہے, مستحب ہے؟ شرعی جواب تو میں کسی اور موقع پہ تفصیل سے عرض کروں گا, کوئی واقعی فقہ کا ذوق رکھنے والا ہو, خوشبو فقہ سے اس کے مشام معطر ہوں, اس علم کا ذوق رکھنے والا ہو اور سامنے آ کر بیٹھے, تب ہوگی گفتگو. لیکن اس وقت تو بس ایک بات آپ سب سے عرض کر رہا ہوں, اللہ نے نماز سب پہ واجب کی ہے, سب پڑھتے ہیں؟ اللہ نے واجب کیا ہے نا, سب پڑھتے ہیں؟ روزہ سب پہ واجب کیا ہے, سب رکھتے ہیں؟ حج واجب کیا ہے, سب کرتے ہیں حج؟ بہت کرتے ہیں, لیکن کتنے ہیں جو نہیں کرتے؟ اگر اعداد و شمار آپ دیکھیں تو جو لوگ حج کرنے جاتے ہیں وہ عشر عشیر بھی نہیں ہیں, بہت کم ہیں اس کے مقابلے میں جن پر حج واجب ہے اور نہیں کرنے جاتے. تو خلاصہ یہ ہے کہ جن لوگوں پر یہ واجب کر دیا گیا, واجب کرنے کے بعد اب یہ آپ پر ہے, آپ کریں گے یہ عمل تو وہ عمل وجود میں آئے گا, آپ نہیں کریں گے تو وہ عمل وجود میں نہیں آئے گا. مگر آزاداری کا مسئلہ آپ پر چھوڑا ہی نہیں گیا ہے. ہائے مسلمانوں کی حسرت, یہ مسئلہ آپ پہ چھوڑا ہی نہیں گیا کہ آپ کریں تو فرش عزا بچھے,
اور آپ نہ بچھائیں تو فرش ازا نہ بچھے یہ ممکن نہیں آئے. یہ ممکن نہیں ہے, یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ مجلس برپا کریں تو مجلس ہو اور آپ برپا نہ کریں تو مجلس نہ ہو. یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ ماتم کریں تو ماتم ہو اور آپ ماتم نہ کریں تو ماتم نہ ہو. یہ ممکن نہیں ہے. پھر پرانا جملہ دہرا دوں, خدا کی قسم, خدا نہ کرے وہ وقت آئے, لیکن اگر کبھی ایسا ہوا, اگر کبھی ایسا ہو بفرض محال کہ انسان ماتم کرنے والے موجود نہ ہوں, تو درختوں کی شاخیں ماتم کریں گی. اگر کبھی ایسا ہوا بفرض محال کہ انسان گریا کرنے والے موجود نہ ہوئے, تو آسمان سے خون برسے گا. یہ آزاداری ہمارے اور آپ کے رحم و کرم پر نہیں ہے, ہماری اور آپ کی سعادت ہے کہ ہم اس میں حصہ لے رہے ہیں. خدا آپ سب کی زندگیوں کو ہر طرح کی برکتوں سے معمور کر دیں, اور ان تمام لوگوں کو جنہوں نے پوری دنیا میں دن رات ایک کر کے آزاداری کے لیے خدمتیں کی ہیں, پروردگار ان کو جزائے خیر عطا فرمائے. یہاں پر بھی جو لوگ مسلسل, جوان بزرگ, مسلسل عزاداری کا اہتمام کرتے ہیں, دل سے ان کے لیے دعائیں نکلتی ہیں. اور ہم کیا ہیں, آپ کو حضرت بی بی فاطمہ زہرا دعائیں. آپ کو سرکار نبوت حضرت محمد مصطفیٰ دعائیں دیتے ہیں. آپ کو علی مرتضیٰ دعائیں دیتے ہیں. آپ کو حسن دعائیں دیتے ہیں. آپ کو خود حسین دعائیں دیتے ہیں. آپ کو معلوم نہیں ہے آپ کے ساتھ یہ جو مجمع نظر آ رہا ہے, آپ کے ساتھ کتنا بڑا وہ مجمع ہے جو آپ کو نظر نہیں آ رہا ہے. کتنے وہ مخلوقات ہیں جو مسلسل عزاء حسینی میں شریک ہیں. اس لیے کہ یہ عزاء, یہ عزاداری آج صرف میں نے عنوان کا ذکر کیا ہے, اس عنوان کی تفصیل آئے گی اور قسطوں میں آئے گی. یہ عزاداری بھی مستقبل سازی میں کس قدر مددگار ہے, انسانوں کا مستقبل کس طرح روشن ہوگا اس عزاداری کے توفیل میں, انسانوں کا مستقبل کس طرح روشن ہوگا, انسانوں کا مستقبل ذکر پاک حسین ابن علی کی روشنی میں. آج پہلی محرم ہے, کل محرم کا چاند نمودار ہو گیا. شجاع روتے نہیں, مگر کسی اولو العزم شجاع انسان کی آنکھوں میں آنسو آ جائیں تو ہمارے لیے تو ماتم کا مقام ہے. شجاع کی آنکھوں میں جب آنسو آتے ہیں تو بزدلی سے نہیں آتے, خوف سے نہیں آتے, اضطراب سے نہیں آتے. آنسو کی اپنی قدر و قیمت ہے, آنسو کے پیچھے ایک اپنا راز ہے. یہ آنسو, سچے آنسو, یہ گرم آنسو, یہ مخلصانہ اشک باری, اس کی نہ عادت ڈالی جا سکتی ہے نہ یہ چیز کہیں بازار سے خریدی جا سکتی ہے. سعادت مند ہیں وہ آنکھیں. یہ جملہ ہمارے آپ کے آٹھویں امام, امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کا ہے. فرمایا ہے جو آنکھ سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین کے غم میں اشک بار ہوگی, قیامت میں اس آنکھ میں آنسو نہیں آ سکتا. ہاں, یہ جو میں نے عرض کیا کہ شجاع ہستیوں کی آنکھوں میں آنسو اگر آ جائے نا, تو ہمارے لیے تو ماتم کا مقام ہے. تو میری آنکھیں دیکھ رہی ہیں, اور آپ بھی چشم تصور کو وا کریں, دیکھیں سن 61 ہجری میں حسین
جب مدینے سے نکل رہے تھے تو آقا حسین نانا کی قبر پر بیٹھے ہوئے اور ان کی آنکھوں میں آنسو چمک رہے ہیں. دیکھیے وہ منظر بھی دیکھنے کی کوشش کیجئے کہ حسین اپنی ماتم گرامی فاطمہ زہرا کی لحد پہ بیٹھے ہوئے اور آنکھوں سے آنسو چھلک پڑے ہیں. دیکھیے اور تاریخ کے اوراق میں تلاش کیجئے حسین اپنی نانی چہیتی نانی جناب ام سلمہ کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں, رخصت ہونے کے لیے آئے ہیں. جناب ام سلمہ کی آنکھوں میں بھی آنسو ہیں, آقا ابو عبداللہ کی آنکھیں بھی نم ہیں. یہ جناب ام سلمہ وہ ہیں جنہیں جناب ابو عبداللہ الحسین یا امہ کہہ کر خطاب کرتے تھے, مادر گرامی یا امہ, اے میری ماں, اے مادر گرامی. جناب ام سلمہ کو بہت سی باتیں معلوم ہیں مگر جناب ام سلمہ مقام ولایت پہ فائز تو نہیں ہے. ابھی کچھ باتیں وہ ہیں جو حسین کو معلوم ہیں اور ام سلمہ کو نہیں معلوم ہیں. جناب ام سلمہ سے جب رخصت ہو رہے ہیں تو جناب ام سلمہ فرط محبت سے کہتی ہیں بیٹا حسین دیکھو کہیں بھی جانا عراق کی سرزمین کی طرف نہ جانا. اجرکم علی اللہ, بیٹا کہیں بھی جانا عراق کی سرزمین کی طرف نہ جانا. امام نے فرمایا مادر گرامی کیوں, میں نے تمہارے نانا سے سنا ہے تمہارے نانا کچھ کہے گئے ہیں. جناب امام حسین نے فرمایا مادر گرامی آپ سمجھتی ہیں کہ کیا مجھے نہیں معلوم ہے, مجھے معلوم ہے کہ میں کس نشیب میں ذبح کیا جاؤں گا. عزیزو بس موضوع عنوان اگر ذہن میں ہے تو ایک جملہ کہوں, آقا حسین نے اس موقع پر جو کرامت جو معجزہ جس شان ولایت کا اظہار فرمایا ہے وہ بھی اس عنوان کے ثبوت کے لیے کافی ہے کہ مستقبل بشر, مستقبل حیات, مستقبل کائنات حسین کی مٹھیوں میں. جناب امام حسین نے فرمایا مادر گرامی کیا آپ چاہتی ہیں کہ میں آپ کو بھی دکھا دوں کہ میں کس نشیب میں قتل کیا جاؤں گا. دیکھیے وہ شیشی جو آپ کے پاس رکھی ہے آئے. مسلمان کیا کیا بھلائے بیٹھا ہے, یہ روایت کتنے مسلم محدثین نے لکھی ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے جب آقا حسین کی ولادت ہوئی اس موقع پر بھی اور اس کے کچھ دنوں کے بعد تشریف لائے, حسین اپنے نانا کے آس پاس کھیل رہے تھے, جبرائیل آئے انہوں نے دیکھا یہ منظر اور اس کے بعد کہا یا رسول اللہ آپ اپنے اس نواسے کو بہت چاہتے ہیں. کہا جبرائیل میں بہت چاہتا ہوں. کہا مجھے افسوس ہے آپ کا یہ نواسا 3 دن کا بھوکا پیاسا کربلا کی سرزمین پر ذبح کیا جائے گا اور آپ کے امتی ذبح کریں گے. آپ کی امت کے شریر ترین افراد اس جرم میں شریک ہوں گے. سرکار رسالت مآب گریہ فرمانے لگے, بے تابی سے گریہ فرمایا, بے تابی سے گریہ فرمایا, خوب آنسو بہائے. آقا کے محاسن تر ہو گئے, آقا کی داڑھی تر ہو گئی اور جبرائیل نے پھر کیا کیا, جبرائیل نے ایک مٹھی خاک لا کے دی. یہ خاک کربلا کی خاک تھی, یہ خاک کربلا کی خاک تھی. یہ خاک لا کر دی
یہ صرف شیعہ کتابوں میں نہیں ہے یہ روایت، کتنے مسلم محدثین نے روایت نقل کی ہے۔ یہ خاک لا کے دی، یا رسول اللہ اس خاک کو رکھ لیجئے، جب یہ خاک خون سے بدل جائے تو وہ وہی دن ہوگا جس دن حسین ذبح ہوں گے۔ آقا رسول اللہ نے وہ خاک جناب ام سلمہ کے پاس رکھوا دی۔ جدا ہوتے وقت سرکار سید الشہداء نے کہا، نانی جان، مادر گرامی، ذرا وہ شیشی لائیے گا، اور پھر خود ہاتھ بڑھایا۔ جناب ام سلمہ نے دیکھا زمینوں کے طبقے پست ہوئے، زمین کربلا بلند ہوئی۔ کہا، دیکھ رہی ہے نانی جان وہ مقام؟ یہ وہ مقام ہے جہاں میں ذبح کیا جاؤں گا۔ اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ۔ جناب امام حسین نے ایک مٹھی خاک لی اور دی، کہا اسے بھی اسی شیشی میں رکھنے اس خاک کے ساتھ، جب یہ خون سے بدل جائے تو سمجھ لیجئے گا کہ حسین شہید ہو گیا۔ عزیزو، آپ نے گریہ کیا، آپ نے خوب گریہ کر لیا، مگر دو جملے اور کہہ لینے دیجئے، بس دو جملے۔ بعض روایتوں میں، بعض اہل سیر نے لکھا ہے، کتاب کشف الغمہ فی معرفت الائمہ میں محقق اربلی نے بھی نقل کیا ہے کہ بعض کہتے ہیں کہ آقا حسین کی 10 اولادیں تھیں، بعض کہتے ہیں 6 اولادیں تھیں۔ میں اس وقت کوئی محققانہ مضمون نہیں پیش کرنا چاہ رہا ہوں، لیکن ایک روایت مشہور ہے، اور وہ روایت یہ ہے کہ جناب بی بی ام سلمہ سے رخصت ہوئے، اور اس کے بعد جہاں اور بہت سی امانتیں بی بی ام سلمہ کے سپرد کی، وہاں اپنی ایک بیمار بیٹی بھی تھی۔ میں اس وقت تاریخی تحقیق کی بحث نہیں کر رہا ہوں، لیکن دست ادب جوڑ کے ایک بات کہتا ہوں، اگر کوئی مجھ سے یہ پوچھے کہ کیا سبب ہے کہ حسین کی ایک بیٹی ایسی بیمار تھی جو ساتھ نہ آ سکی، تو میں کہوں گا غور کرو، شاید ویسا ہی کوئی سبب ہو جیسا سبب روز عاشورا حسین کے ایک بیٹے کی بیماری کا سبب۔ چونکہ یہاں سلسلے امامت کو باقی رہنا تھا، اس لیے ایک بیٹا بیمار ہوا، اور چونکہ امامتوں سے متعلق وصیتوں اور امانتوں کو محفوظ رکھنا تھا، ایک بیٹی وہاں بیمار ہوئی۔ یہ بیماری ظاہری سبب ہے۔ حسین نے کچھ امانتیں جناب صغرا کے سپرد کی، کچھ امانتیں جناب ام سلمہ کے سپرد کی، اور اس کے بعد مدینے سے رخصت ہوئے۔ تفصیل عرض کرنے کا بالکل موقع نہیں ہے، حالانکہ جی چاہتا ہے دیر تک آپ اسی طرح گریہ کریں، میں آقا کا ذکر کرتا ہوں۔ امام تھے مگر سینے میں باپ کا دل بھی تھا، پلٹ پلٹ کے گھر کی طرف دیکھتے جا رہے تھے۔ ایک مرتبہ دیکھا کہ بیمار بیٹی نہ کھڑاتی ہوئی دروازے سے باہر آ گئی ہے۔ حسین نے پھر قافلہ روکا اور اس بیٹی کو اجازت دی۔ وہ بیٹی ایک ایک سے آ کر ملی، باپ سے رخصت ہوئی، بھائی سے رخصت ہوئی، بھوبی سے رخصت ہوئی، ماں سے رخصت ہوئی۔
بقضائه وتسليما لأمره. إنا لله وإنا إليه راجعون. رضا بقضائه وتسليما لأمره. إنا لله وإنا إليه راجعون. رضا بقضائه وتسليما لأمره. فروردگار ہمیں علوم و معارف قرآن سے آشنا فرما. پروردگار ملت اسلامیہ کو تہذیب آل محمد کے سانچے میں ڈھال دے. پروردگار روح زمین سے بے امنی کو دور فرما اور انسانیت کا مقدر سوار دے. پروردگار بحق حسین ہمارے مستقبل کو روشن فرما. پروردگار اپنے ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت و رافت و عدالت کا پرچم لہرا دے.